پارٹین اگر میر پی جی ڈی ڈپارٹمنٹس سہ ہا ساڑن ترین نتن مقام جناب میر بےقدر بےقدر یہ کرن یم کتن حضرت پتم یم سات سرکار چلان چاہے دہ وری برو اخ سرکار میون مانن ریاست جموں کشمیر مز ونکن کہ نمائند چیز یہ ونکن یہ پہ سال اگر کھان نمائند جماعت الیکشن گمائند اس تر ماحول مز پکان یت صحیح پاٹ نہ پان ہان نیر نا پانس پتہ صحیح کران کن غلط کرشر دپان یہ ہسا گوس یت بدل چیز گھن سہ یوتان گھ آج یہاں پر ہم نے پنچ اور سرپنچز کا ایک اجلاس بلایا تھا چونکہ ہماری جماعت کا ماننا ہے کہ جب تک گراس روٹ لیول کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں جب تک وہ مضبوط نہیں ہوں گے تو عام لوگوں تک جمہوریت کا پھل جمہوریت کا معنی ان تک نہیں پہنچ پائے گا ہماری جماعت اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ گراس روٹ لیول انسٹیٹیوشنز کو ہمیں سٹرنگتھن کرنا ہے یہاں پچھلی بار جو پنچایت کے الیکشنز ہو گئے جب ہم نے سرپنچ اور پنچ سے بات کی تو پتہ چلا ان کو پنچایت کا نظام چلانے میں بڑی دشواریاں درپیش ہیں ایک تو اکثر جو ان کے ساتھ آفیسر طبقہ منسلک ہے چاہے بلاک آفیسران ہیں چاہے ویلیج لیول ورکران ہیں وہ ان کو پنچایت کا نظام چلانے میں مددگار ہونے کے بجائے رکاوٹیں ہی پیدا کرتے ہیں گورنمنٹ کو اس سلسلے میں نوٹس لینا ہے کہ جب پنچایت سسٹم ہمیں یہاں چلانا ہے یہ اچھی طرح سے چلنا ہے دوسرا ابھی پہلا ٹائر بھی ابھی انکمپلیٹ ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کی ضرورت ہے اس کے بعد ٹائر ٹو یعنی بلاک لیول اور ڈسٹرکٹ لیول جو پنچایتوں کا نمائندگوں کو الیکٹ کرنا ہے وہاں یہ کرنے کی ضرورت ہے اور ساتھ ہی جو یہاں پر آج جب ان یہ نمائندہ ہے میرا ماننا ہے کہ ریاست جموں کشمیر میں اس وقت کوئی بھی الیکٹڈ باڈی موجود نہیں ہے ریپریزنٹیٹیو باڈی نہیں ہے یہاں اس وقت اگر کوئی الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو باڈی ہے وہ صرف پنچایت سے ہیں لہذا سرپنچوں اور پنچایتوں کی بات کو ایک ڈیولی اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے ان کو اہمیت دینے کی ضرورت ہے کیونکہ وہی چنندہ نمائندے ہیں اور اسی سلسلے میں آج جو انہوں نے یہاں پر اس بات پر بل دیا زور دیا کہ محکمہ بجلی نے یونیلیٹرلی یک طرفہ طور لوڈ بڑھا دیا ہے لوڈ ایگریمنٹس بڑھا دیا ہے جن لوگوں کو صرف 300 روپے بھرنے ہوتے تھے ان کو 700 روپے 450 کا لوڈ بڑھا دیا ہے یہ غلط ہے الیگل ہے ان کا مطالبہ ہے کہ سرکار کو اس پہ نظر ثانی کرنا چاہیے مجھے امید ہے کہ گورنمنٹ سرپنچوں کی اس ریزولیوشن پہ غور کرے گی اور اس فیصلے پہ روک لگائے گی